अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट, सबक नंबर 3 की लेक्चर नंबर 4 के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम अपने इस लेक्चर के अंदर सर सैयद अहमद ख़ान की जानिब से लिखा जाने वाला जो सबक है, जिसका मौजू है काहिली, हम उसके मुख्तलिफ जो है अहम जो पैराग्राफ हैं उनका हम यहाँ पर एक्सप्लेनेशन भी बयान करेंगे और उनका सियाक़ व सबाक़ भी बयान करेंगे और कोशिश करेंगे कि मुश्किल अल्फाज के मानी भी आपके सामने यहाँ पर लिखें उसको। हमारे इस सबक के अंदर जो पहला हमारे पास जो अहम पैराग्राफ है, हम उसको यहाँ आगाज़ कर रहे हैं। पैराग्राफ नंबर 1 हमारे पास यहाँ पर आ रहा है जी, जो कि आगाज़ जिसका हो रहा है कि हाथ पाँव की मेहनत औकात बसर करने और रोटी कमाकर खाने के लिए निहायत ज़रूरी है। जो स्टार्ट हो रहा है जी, हाथ पाँव की मेहनत हाथ पाँव की मेहनत से लेकर औकात बसर करने यहाँ से इसका आगाज़ हो रहा है और एंड हो रहा है जी बिल्कुल हैवान सिफ्त हो जाते हैं। पैराग्राफ हम आपके सामने अभी यहाँ पढ़ते हैं कि हाथ पाँव की मेहनत औकात बसर करने और रोटी कमाकर खाने के लिए निहायत ज़रूरी है। रोटी पैदा करना और पेट भरना एक ऐसी चीज़ है कि बमजबूरी उसके लिए मेहनत की जाती है और हाथ पाँव की काहिली छोड़ी जाती है। और इसीलिए हम देखते हैं कि मेहनत मजदूरी करने वाले लोग जो कि अपनी रोज़ाना मेहनत से अपनी बसर औकात का सामान मुहैया करते हैं, बहुत कम काहिल होते हैं। मेहनत करना और सख्त सख्त कामों में हर रोज़ लगे रहना गोया उनकी तबीयत सानी हो जाती है। मगर जिन लोगों को इन बातों की हाजत नहीं है, वो अपने दिले क़वा को बेकार छोड़कर बड़े काहिल और बिल्कुल हैवान सिफ्त हो जाते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान ने यहाँ पर एक बात इसमें कही है कि काहिली जो है ये एक इंसान के अंदर पैदा हो जाती है, लेकिन यहाँ पर वो फ़र्क ये बता रहे हैं कि वो तमाम अहबाब, वो तमाम लोग जो अपना रोज़ाना की मुशक्क़त से गुज़र बसर करते हैं और जो मेहनत और मज़दूरी करते हैं, तो उनके अंदर मेहनत और मज़दूरी करना और जिस्मानी मुशक्क़त करना ये उनकी तबीयत सानी बन चुकी होती है, यानी कि ये उनकी एक पुख्ता आदत बन जाती है। लेकिन इसके बरक्स वो लोग जो कि मेहनत बिल्कुल नहीं करते हैं, या वो मेहनत उस तरह से करते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ अपना काम मेज़ के ऊपर और कुर्सी के ऊपर बैठकर सामने उसके ऊपर करते हैं, तो उस बुनियाद पर उनके अंदर मज़दूर जैसी जो मुशक्क़त है, जो मेहनत है, वो उतनी नहीं आती। तो इसी बुनियाद पर फिर उनके अंदर जो काहिली है वो पैदा हो जाती है। लेकिन दोनों के अंदर फ़र्क ये है कि ज़्यादा बेहतर जो है हमारे लिए है कि दोनों अशख़ास को ज़रूरी है, दोनों काम करने वाले लोगों को ज़रूरी है कि अपने दिल की ताकत को भी इस्तेमाल में लाएँ और अपनी अक्ल का इस्तेमाल भी करें। तो दोनों की क़ुव्वतों को इस्तेमाल में लाकर अपने आप को सही मानों के अंदर काहिली से बचाया जा सकता है उसमें से। तो सर सैयद अहमद ख़ान ने वरना क्या कहते हैं, और बिल्कुल इंसान चूँकि हैवान सिफ्त हो जाता है, यानी कि काहिल हो जाता है। हैवान बिल्कुल यही है कि इसी तरीके से चूँकि उनके अंदर दिमागी सलाहियत मौजूद नहीं होती, लिहाजा इस वजह से वो सोच भी नहीं सकते हैं। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने इंसान को अगर अशरफुल मखलूक़ात बनाया है और उसको सोचने और समझने की ताकत और सलाहियत दी है, तो उसे चाहिए कि वो अपने अक्ल का इस्तेमाल करे और उसकी बुनियाद पर जो है अपने आप को हैवानात की सिफ्त में से बाहर लेकर आए। अगला पैराग्राफ हमारे पास है जो कि अहम है, वो ये है कि जी ये सच है कि लोग पढ़ते हैं और पढ़ने में तरक्की भी करते हैं। ये सच है कि लोग पढ़ते हैं, यहाँ से ऑनवर्ड है, ये स्टार्ट हो रहा है जी हमारे पास और एंड हो रहा है, और उनको बेकार ना छोड़े तक। इबारत हम आपके सामने यहाँ पढ़ते हैं जी कि ये सच है कि लोग पढ़ते हैं और पढ़ने में तरक्की भी करते हैं, और हज़ार पढ़े लिखों में से शायद एक को ऐसा मौका मिलता होगा कि वो अपनी तालीम को और अपनी अक्ल को ज़रूरतन काम में लावे। लेकिन अगर इंसान इन आर्जी ज़रूरतों का मुंतज़िर रहे और अपने दिल क़ुवा को बेकार डाल दे,
تو وہ نہایت سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے۔ انسان بھی مثل اور حیوانوں کے ایک حیوان ہے، اور جبکہ اس کے دل قوا کی تحریک سست ہو جاتی ہے اور وہ کام میں نہیں لائی جاتی تو وہ اپنی حیوانی خصلت میں پڑ جاتا ہے اور جسمانی باتوں میں مشغول ہو جاتا ہے اور انسانی صفت کو کھو کر پورا حیوان بن جاتا ہے۔ پس ہر ایک انسان پر لازم ہے کہ اپنے اندرونی قوا کو زندہ رکھنے کی کوشش میں رہے اور ان کو بیکار نہ چھوڑے۔ سر سید احمد خان نے اپنے اس پیراگراف کے اندر یہ بات بیان کی ہے کہ ایک انسان اگر وہ سوچتا ہے، سمجھتا ہے، تعلیم کو حاصل کرتا ہے اور خود جو ہے وہ ایک تعلیم یافتہ انسان بن جاتا ہے، لیکن تعلیم کو حاصل کرنے کے بعد بھی اگر وہ اپنی دماغی صلاحیتوں کو استعمال میں نہیں لاتا، دل کی طاقت کو استعمال میں نہیں لاتا، سوچنے اور سمجھنے کی، فکر کرنے کی صلاحیتوں کو کھو بیٹھتا ہے اور جان بوجھ کر اس کو استعمال میں نہیں لاتا اور صرف باتوں میں لگا رہتا ہے، تو پھر وہ مکمل طور پر سخت جو ہے وہ کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے اور اس کے اندر حیوان نما جو صفات ہیں وہ اس کے اندر سرایت کر جاتی ہیں۔ لہذا ضروری ہے، اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ دل قوا کی جو تحریک ہے وہ سست ہو جاتی ہے، کہ دل جو حرکت کرتا ہے جس سے اس کے اندر ایک امنگ، ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے جو کام کرنے کے اندر اس کو ابھارتا ہے، وہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے اور ایک انسان بالکل صرف باتوں کی حد تک خود کو جو ہے وہ محدود کر لیتا ہے۔ اسی لیے ہر انسان پر ضروری ہے کہ اپنے اندر کی طاقت کو جو ہے وہ زندہ رکھے اور اس کوشش میں رہے کہ خود کو کامیاب کرے۔ اس لیے یہ ضروری ہے۔ تو انسان کو زندہ رکھنے کے لیے انسان کہتے ہیں کہ اپنے دل اور عقل جو ہے دونوں کی طاقت کو استعمال میں لایا جائے۔ دوسرا پیراگراف ہمارا وہ یہاں پر ہمارے ختم ہو جاتا ہے اس میں سے۔ اچھا، اس کے علاوہ ہمارے پاس جو اگلی جو ہمارے پاس عبارت یہاں پر آ رہی ہے وہ ہے کہ ایک شخص کی حالت کو خیال کرو جس کی آمدنی ایک ایسے شخص کی حالت کو خیال کرو سے لے کر جو ہمارا سٹارٹ ہو رہا ہے اس میں سے اور اینڈ ہو رہا ہے ہمارے پاس ایک وزادار وحشی ہوتا ہے۔ یہ پیراگراف ہے جی ہمارے پاس، میں ایک دفعہ اس کو ریڈ کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ ایک ایسے شخص کی حالت کو خیال کرو جس کی آمدنی اس کے اخراجات کو مناسب ہو اور اس کے حاصل کرنے میں اس کو چندہ یعنی کہ بہت کم، ہرگز زیادہ نہیں، محنت و مشقت کرنی نہ پڑے، جیسا کہ ہمارے ہندوستان میں ملکیوں اور لاخراج داروں کا حال تھا اور وہ اپنے دل قوا کو بھی بیکار ڈال دے تو اس کا حال کیا ہوگا؟ یہی ہوگا کہ اس کے عام شوق وحشیانہ باتوں کی طرف مائل ہوتے جاویں گے، مزیدار کھانا اس کو پسند ہوگا، قمار بازی اور تماشبینی کا عادی ہوگا اور یہی سب باتیں اس کے وحشی بھائیوں میں بھی ہوتی ہیں۔ البتہ اتنا فرق ہوتا ہے کہ وہ پہواڑ بدسلی کا وحشی ہوتے ہیں اور یہ ایک وزادار وحشی ہوتا ہے۔ اب یہاں پر ایک مثال دی ہے سر سید احمد خان نے اور اس طرح سے اس کو بیان کیا ہے کہ ایک حالت کو بیان کیا ہے کہ ایک ایسا شخص جس کی آمدنی اور اس کے اخراجات مناسب ہوں اور اس کو حاصل کرنے کے اندر یعنی کہ اپنے ان اخراجات کی تکمیل کے اندر اسے بہت زیادہ جو ہے وہ محنت اور مشقت کو نہ کرنا پڑے، تو اس سچویشن میں بیسیکلی کہتے ہیں کہ ہمارے ہندوستانیوں میں جو مختلف جو ملکیوں اور لاخراج جو داروں ہیں بیسیکلی ان کا حال بیسیکلی اس طرح سے یہ ہوتا ہے۔ لاخراج دار سے مراد ایسے لوگ ہیں جو کہ ٹیکس پے نہیں کرتے، جو کہ محصول نہیں دیتے ہیں اس میں سے، تو ان کے بارے میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ وہ دل قوا کو جب وہ بیکار ڈال لیتے ہیں تو اس ٹائم پہ بیسیکلی ان کا حال کیا ہوتا ہے، مکمل طور پر وہ وحشی ہو جاتے ہیں اور جو تماشبینی ہے، بد سلیقی ہے اور بد مزاجی جو ہے یہ اس کے اندر جو ہے سرایت کر جاتی ہے اور اس کی بنیاد پر جو ہے صرف فرق جو بیان کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہی سب باتیں اس کے وحشی بھائیوں میں ضرور ہوتی ہیں، لیکن ان کے اندر فرق یہ ہوتا ہے بیسیکلی کہ وہ بد سلیقہ ہوتے ہیں اور یہ جو وحشی ہے یہ وزادار ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر سر سید احمد خان نے ہمیں اپنے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو بھرپور اس کے استعمال کرنے کی جانب توجہ مبذول کروائی ہے اور یہ بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اپنی فکری صلاحیتوں کو جو ہے وہ استعمال میں لائے تاکہ اس کی بنیاد پر اپنے آپ کو حیوان کے دائرہ کار سے یا حیوانیت کے دائرہ کار سے خود کو نکال سکے اس میں سے۔ یہ ہمارا جو لیکچر ہے یہاں پر ختم ہوتا ہے، نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔